مران تیرا ایک اشارہ مران تیرا ایک اشارہ مران تیرا ایک اشارہ حاضر ہے بول ہمارا مران تیرا ایک اشارہ مران تیرا ایک اشارہ مران تیرا ایک اشارہ حاضر ہے بول ہمارا جہاد لڑنے کے لیے آپ نے سب دن میرے پاس آ گیا احمد عمران خان کے کنٹینر کے قریب فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے کپتان پر قاتلانہ حملہ 24 گھنٹے لائیو کوریج صرف بول دکھا رہا ہے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے